अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। शुक्रगुजार हूँ आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है छोटी सी कि ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्रिकेट पे बात करने जा रही हूँ और बड़े भारी दिल के साथ बात करने जा रही हूँ क्योंकि अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, तौबा तौबा, जो परफॉर्म किया है कल हमने, अल्लाह माफ़ करे। इतनी इतनी बदतरीन, इतनी बेइज्जती वाली शिकस्त जो है ना, अल्लाह ताला दुश्मन को भी ना दे, जो कल हमें उठानी पड़ी है। नंबर 1 टीम होते हुए हमने ये बेइज्जती और ये बर्बादी कल हमने उठाई है। 228 रन्स की जीत इंडिया को, अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबल। दिमाग नहीं मान रहा था, दिल नहीं मान रहा था। ऐसा लग रहा था कि टुच्चो को जो है ना वो स्टेडियम में उतार दिया है। इतना आप सब अपने हवास खो बैठे, इतना आपने गिव अप कर दिया, इतना आपको जो है ऐसा लग रहा था कि किसी इन लोगों को खेलना ही नहीं आता। और इंडिया, वो उनका कॉन्फिडेंस कहाँ से कहाँ चला गया। मतलब आप देखें जिस तरह से उनके प्लेयर्स ने बैटिंग की है, जिस तरह से उनके प्लेयर्स ने बॉलिंग की है, जिस तरह से उनके प्लेयर्स ने फील्डिंग की है, अनबिलीवेबल। मतलब इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन कि ऐसे सिचुएशन में कि जहाँ पर उनका रन रेट 0-0 पे था और वो ऐसा उठ के शू करके उन्होंने फ्लाई किया। और यहाँ पाकिस्तान में हमारे पाकिस्तानी जो बेचारे, अब तो बेचारे ही हो गए हैं वो, जिन्होंने नंबर 1 ओडीआई की टीम, और वो अब रन रेट भी उन्होंने अपना गिरा लिया। फिर वही दोबारा से वो अगर मगर, होगा नहीं होगा, फाइनल में जाएंगे नहीं जाएंगे वाली सिचुएशन आ गई। कभी भी कोई भी अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तान का इस तरह के टूर्नामेंट्स हो, कभी भी ऐसा कोई अल्हम्दुलिल्लाह, कम से कम जब से मैं क्रिकेट देखती हूँ तब से मुझे तो नहीं याद कि कहीं पर भी हम बड़े सुकून से, बड़े कॉन्फिडेंटली हमने कहा अरे भाई हमारी टीम है, बड़े सुकून से जाएगी, फाइनल्स में भी जाएगी जी, सेमीफाइनल भी खेलेगी जी, सुपर 4 में भी ज़बरदस्त चल रही है। जहाँ जहाँ हम पाकिस्तान टीम के ऊपर अपना एतमाद रखते हैं ना कि जी अब बेहतरीन करेगी, वहीं पाकिस्तान टीम जो है ना वो ऐसी ऐसी परफॉर्मेंस करती है कि हैरान हो जाते हैं। मतलब या तो आप यहाँ होते हैं या आप बिल्कुल यहाँ होते हैं। मुझे समझ नहीं आता कि चले ठीक है, हर वक्त आपका जो है ना वो परफॉर्मेंस का डे नहीं होता। एवरी टाइम जो है वो आपके लिए ऐसा नहीं होता कि आप रोज़ आएँगे, रोज़ छक्के चौके लगेंगे, रोज़ जो है वो माफ़ कीजिएगा शाहीन 4 विकेटें ले रहा है तो जो अल्लाह भला करे आपका हारिस रऊफ है वो 5 विकेटें ले रहा है, नसीम जो है वो आके छक्के चौके लगा रहा है। ठीक है, हर वक्त जो है वो ये वक्त नहीं होता, हर टाइम इस तरह का नहीं होता, लेकिन ऐसा भी नहीं होता कि आप इतना अच्छा खेलने वाले और एकदम ही बिल्कुल ही आप जो है ना, समझ ही नहीं आए कि आपके साथ हुआ क्या है, आपने किया क्या है। ग्राउंड में अगर आप वो परफॉर्मेंस देखें, कहीं से भी वो नंबर 1 की परफॉर्मेंस लग रही थी। आ रहे थे, जा रहे थे, क्रीज पे खड़ा होना नहीं आ रहा था, शॉट्स खेलना समझ नहीं आ रहा था। फिर वो सलमान साहब जो हैं, उनके चेहरे के ऊपर गेंद लगी, बेचारे खूनम खून हो गए, खून आलूद हो गए वो। लेकिन मेरा सवाल ये है कि भाई ये रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, इतना ओवर कॉन्फिडेंस आप बगैर हेलमेट के आ गए। चलें जी, हेलमेट के बगैर खेलेंगे, अब वो हम खेल लेते हैं जी, हम कर लेते हैं। तो फिर इसी तरह की चीज़ें होती हैं, इसी तरह की सारे सिलसिले होते हैं। और चलिए ठीक है, ये तो अल्लाह ताला सेहत दे उनको, उनके चेहरे के ऊपर लगी। लेकिन मैं बड़ी डाउटफुल हूँ भाई इस मैच के हवाले से। हालांकि बड़े सारे लोगों ने, जब मैंने इस पर ट्वीट की तो बड़े सारे लोगों ने मुझ पर तनकीद की कि ये पाकिस्तानियों का बड़ा मसला है कि हार जाएं तो रोना शुरू हो जाते हैं, और जीत जाएं तो वाह वाह करते हैं अपनी, और हार जाएं तो फिर उनका यही हाल होता है। लेकिन मुझे बड़ा डाउट हो रहा है, आई डोंट नो वाई, पता नहीं इसमें कितनी सदाकत है, लेकिन मैं बड़ी डाउटफुल हूँ। व्हाट आई बिलीव, मुझे लगता है कि जो इंडिया का मैच है ना, जो इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ, वो बाकायदा तौर पर प्लेट में रख के दिया गया है कि आप ये लें भाई, ये लें, ये हम हैं आपके साथ, आप ये लें, खेलें। इतना रन रेट आपने चढ़ा दिया, और इंडिया को फाइनल में आने के लिए यही तो चाहिए था। रन रेट कहाँ से कहाँ लेके जाना था, और हुआ भी बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसी। मतलब पाकिस्तान जैसी टीम से, वनडे जैसी टीम से आप कम से कम फाइट तो होती, कम से कम कुछ नजर तो आता। अब 228 रन से हार जाना कितनी बड़ी जिल्लत है ये हमारे लिए, कितनी बड़ी शिकस्त है हमारी टीम का। आई डोंट नो इस वक्त मोराल कैसा होगा। गो के उनका मोराल गिरना नहीं चाहिए, इसलिए नहीं गिरना चाहिए क्योंकि कल एक और इम्पॉर्टेंट मैच लगा हुआ है, श्रीलंका के साथ मैच है, और अभी इंडिया का मैच चल रहा है इस वक्त। 214 का टारगेट है, और श्रीलंका और इंडिया खेल रहे हैं, और इंडिया अभी तक जो है वो अच्छा खेल रहा है, बॉलिंग भी अच्छी कर रहा है। लेट्स सी के एंड रिजल्ट इसका क्या होता है। लेकिन अब ये अगर मगर वाली जो सिचुएशन आ गई है ना, वो बड़ी पेनफुल आ गई है। तो मैं आपको बता रही थी कि जो मुझे लग रहा है वो ये लग रहा है कि ये कोई ना कोई मोनोपोली हुई है भाई, ये कोई ना कोई इस पे गेम हुआ है, या कोई ना कोई पॉलिटिक्स हुई है,
یہ جے شاہ صاحب نے کام دکھایا ہے اپنا, اور شاید موسٹ پرابلی یہاں سے ہمارے لوگ بھی انوالو ہو, تبھی تو اتنی بڑی چیز ہو سکتی ہے کہ یہ انڈیا کو پلیٹ میں رکھ کر میچ دیا گیا. نو ڈاؤٹ ان کو پرفارمنس کو آپ کو کریڈٹ دینا ہوگا ہر طرح کا, کہ انہوں نے بڑا زبردست پرفارم کیا ہے, بہت زبردست کھیلے ہیں. جس طرح سے ان کا جو آپ کا ان کا کیپٹن ہے, جس طرح سے وہ کھیل کے گیا, جیسے وراٹ کھیل کے گیا, جس طرح سے کے ایل راہل کھیل کے گیا ہے, کیا زبردست یہ ایسا کھیل رہے تھے, بچوں کو کھیل رہے ہیں نا سامنے, ان کو کوئی ورلڈ کلاس بولرز نہیں بلکہ سامنے ان کے بچے کھڑے ہوئے, اور بچے ان کو ٹک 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 بالز کرا رہے ہیں, اور وہ کھل کے, مطلب ریڈی ویدر آپ کا, بارش ہو گئی, گراؤنڈ گیلا ہے, لیکن وہ جو زبردست گیم کھیلتے رہے ہیں, اور کھیلتے کھیلتے انہوں نے 350 پلس کا ٹارگٹ دے دیا, اور پھر اس کے بعد ہم چیز کرتے ہیں, ہم سے 100-150 سے اوپر نہیں ہوا. مطلب وہ ایک کانفیڈنس روہت شرما کا نظر آ رہا تھا. لیکن دوسری طرف بابر شیٹرڈ پرسنالٹی ان کی اس دن کل گراؤنڈ میں نظر آ رہی تھی. پتہ چل رہا تھا کہ بابر کی پرسنالٹی اس وقت شیٹرڈ ہوئی ہے, اور مجھے اس وجہ سے کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کوئی نہ کوئی منوپلی ہوئی ہے, کہ کسی طریقے سے انڈیا کا رن ریٹ بھی بہتر کیا جائے, انڈیا کو نمبر 1 پر لایا جائے, اور پھر انڈیا فائنل میں آئے, اور فائنل میں آ کر بڑی ٹیمز کا میچ ہو. تو یہ باقی ٹیمز کے ساتھ جو ہے وہ ناانصافی ہے, وہ شری لنکا کے ساتھ بھی ناانصافی ہے, وہ بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ناانصافی ہے. یہ بات جو میں بات کر رہی ہوں, اس کا مزید ڈاؤٹ کلیئر ہوگا کل جب پاکستان ورسز شری لنکا ہوگا, تو اس کے بعد یہ ڈاؤٹ بڑا اچھے سے کلیئر ہو جائے گا کہ آیا یہ جو انڈیا کا میچ ہے یہ پلیٹ میں رکھ کر دیا گیا ہے, یا یہ صرف ایک ویو ہے, ایک سوچ ہے. اب پاکستان کو جو جانا ہے فائنل میں اگر, تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا, یہ ہمیشہ جو اگر مگر والی سچویشن ہے نا. ایشیا کپ کی پوائنٹس ٹیبل پر اس وقت انڈیا, شری لنکا اور پاکستان تینوں ٹیمز کے پاس 2-2 پوائنٹس ہیں, لیکن تینوں ٹیمز کے درمیان جو نیٹ رن ریٹ ہے اس کا بہت بڑا ڈفرینس ہے. انڈیا اس وقت ہے جی 4.560 کے رن ریٹ پر, پہلے نمبر پر ہے. اوبویسلی شری لنکا ہے 0.420 کے نیٹ رن ریٹ پر, دوسرے نمبر پر ہے. اور انڈیا کے خلاف 228 رنز کا جو بہت بڑا مارجن ہے, اس سے شکست ہونے کے بعد پاکستان کا رن ریٹ جو ہے وہ متاثر ہوا ہے, اور یہ متاثر ہو کر آ گیا ہے 1.892 کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے. اب پرابلم یہ کہ یہ پھر وہی ہم جو ہے نا بیٹھ گئے ہیں اب فارمولے لگانے میں, مائنس کریں گے پلس ہوگا, پلس کریں گے مائنس ہوگا, پاکستان کیسے آ سکتا ہے, کیا ہو سکتا ہے. تو اگر یہ پاکستان چاہتا ہے فائنل میں جانا تو کیا کرنا ہوگا, شری لنکا کے خلاف اپنا میچ جو ہے وہ ہر صورت میں جیتنا ہوگا. منگل کو جو انڈیا کے ساتھ میچ کھیلا جا رہا ہے, اگر انڈیا یہاں پر جیت جاتا ہے تو پاکستان کو صرف شری لنکا کو ہرانا ہوگا, جس کے بعد دونوں روایتی حریف جو ہیں وہ فائنل میں پہنچ جائیں گے. اگر شری لنکا انڈیا کو شکست دے دیتا ہے, اس وقت 26 اسکور ہے, 8 اوورز کا گیم ہو گیا ہے شری لنکا کا, 3 کھلاڑی آؤٹ ہیں, تو لگ رہا ہے کہ یہ بھی رکھ کر دے رہے ہیں پلیٹ میں. وہی میں کہہ رہی ہوں کہ آج اور کل کے میچ سے جو ہے نا بڑا کلیئر ہو جائے گا کہ یہ واقعی انڈیا کو پلیٹ میں رکھ کر دیا گیا ہے, اور یہ باقاعدہ گراؤنڈ بنایا گیا ہے کہ فائنل میں انڈیا اور پاکستان ہو. اینی وے جی, اگر شری لنکا انڈیا کو شکست دے دیتا ہے تو پاکستان کو شری لنکا کو بڑے مارجن سے ہرانا ہوگا, تاکہ جو نیٹ رن ریٹ پر پاکستان کی پوزیشن بہتر ہو سکے. اسی طرح اگر شری لنکا انڈیا کو ہراتا ہے اور پاکستان شری لنکا کو ہرا دیتا ہے, تو اس صورت میں پاکستان کو انڈیا کے خلاف بنگلہ دیش کی فتح کی دعا کرنی ہوگی, تاکہ نیٹ رن ریٹ پر فیصلہ ہو سکے. اس کے علاوہ اگر شری لنکا اور بنگلہ دیش سے ہار جاتا ہے تو اس صورت میں پاکستان کو صرف شری لنکا کو ہرانا ہوگا. اور جو بنگلہ دیش ہے وہ بیچارے کسی بھی گنتی میں اس لیے نہیں ہے, کسی بھی لسٹ میں اس لیے نہیں ہے, کیونکہ وہ جو آلریڈی ہے وہ اپنے 2 میچز ہار کر وہ فائنل کی دوڑ سے باہر ہو چکے ہیں. تو اب بنگلہ دیش کا صرف اتنا کام ہے کہ یہ باقی ٹیمز کے ساتھ کھیل کے ان میں سے کسی بھی 2 کو جو ہے وہ فائنل میں پہنچا دے. لیکن پھر وہی سچویشن, مطلب اتنا زبردست آپ کھیلتے ہوئے آ رہے ہیں, اور کھیلتے پھر آخر میں آ کے ہم اسی پوائنٹ پہ کھڑے ہو گئے, ہم جائیں گے نہیں جائیں گے, ہم جائیں گے ہم گھر آئیں گے, ہم جائیں گے ہم گھر آئیں گے. بہت سارے لوگوں سے اس پر سوال ہونا چاہیے, اور بابر سے اس پر بہت زیادہ سوال ہونا چاہیے, بہت ہی زیادہ سوال ہونا چاہیے کہ یہ کیا کیا ہے آپ نے. ایسے سچویشن میں اگر آپ فائٹ کر کے ہارتے, اگر آپ میچ لڑ کے ہارتے, تو ہار پہ افسوس نہ ہوتا. لیکن آپ کا جو morale تھا, آپ کی جو سچویشن تھی, آپ کی جو کنڈیشن تھی, آپ منٹلی طور پر ہارنے کے لیے آئے تھے. وہ آپ کے فرسٹ سٹیپ سے لے کر اینڈ رزلٹ تک بتا رہا تھا. بڑا افسوسناک سچویشن یہ ہوئی. اینی وے جی, کل جب شری لنکا کے خلاف پاکستان میدان میں اترے گا, اور جو 1-2 پلیئرز انجرڈ ہو کے اس دن سائڈ میں بیٹھ گئے تھے, وہ جو کی پلیئرز تھے ہمارے, حارث رؤف کی پلیئر ہے اس وقت ہمارا, حارث رؤف
شاہین اور نسیم یہ وہ ہیں جو کی پلیئرز ہیں اس وقت، جو فاسٹ بولر زبردست کھیل رہے ہیں ہمارے. اسپنرس کا ہمارا بڑا مسئلہ ہے، انڈیا جانتا ہے کہ ہم اسپنرس سے ڈرتے ہیں، اسپنرس کو نہیں کھیل پاتے، تو انہوں نے اس ٹیکنیک کا بھرپور فائدہ اٹھایا. اور لیکن ہمارے پاس ایسا کچھ ہم نے کوئی فارمولاز تیار نہیں کیے ہوئے تھے جس کی وجہ سے وہ میچ چلا گیا. اینی جو چلا گیا وہ چلا گیا، لیکن اب آگے جی تھوڑی سی محنت کر لیں. کچھ بھی ہوا ہے آپ نے پلیٹ میں رکھ کے ہی دے دیا، آپ نے یہ سوچ کے دے دیا کہ انڈیا کے ساتھ فائنلز کھیلیں گے، تو کل کم از کم عزت رکھ لیجیے گا اور کوشش کریں کہ جو پرفارمنس آپ کی رہی ہے اس کی تھوڑی سی لیگیسی کو آگے بڑھا لیں. کل والے میچ کو ذرا مائنس کر کے اپنی پرانی والی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے کل کے میچ میں کچھ جان ڈالیں تاکہ آپ فائنل میں ہوں. اور دعا کرتے ہیں ہم، میں تو اب امید بھی نہیں کر رہی ہوں نا آپ سے، کیونکہ پچھلے میچز میں جو ہم نے آپ سے امید کی ہے پاکستانی ٹیم سے، انہوں نے جو کچھ کیا تو اس کے بعد امید نہیں، میں صرف دعا کر رہی ہوں اور اللہ سے امید کرتی ہوں کہ چل جائیں آپ لوگ، کھیل سکیں آپ لوگوں کے جو ہاتھوں میں کیچ پکڑتے ہوئے سوراخ ہو جاتے ہیں یا کیچ پکڑتے ہوئے پلیئرز ایک دوسرے کی شکلیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بال پکڑنی ہے یا نہیں پکڑنی، ایسے الٹے سیدھے شاٹس کھیلتے ہیں کہ وہ جا کے سیدھی جو ہے نا وکٹ میں لگتی ہے، کبھی کبھی آپ کو بال ہی نظر نہیں آتی. تو اس طرح کی جو چیزیں ہو رہی ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو سکت دے کہ کل کا میچ اور کل کے میچ کے بعد فائنل میں آپ بہترین پرفارم کر سکیں، جو سارے فلاس رہے ہیں ان سب کو اوور کم کر کے اچھا میچ کھیلیں، اچھا گیم دیں. اپنا بےحد خیال رکھیں جی. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. دعا کرتے ہیں کہ ان میں سے کوئی فارمولا لگ جائے اور ٹیم پاکستان فائنل میں پہنچ جائے. اللہ نے کی بات.